بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معزز سامعین کرام امید ہے آپ تمام دوست احباب خیر خیریت سے ہوں گے دوستو اگر آپ جس کام میں ہاتھ ڈالتے ہیں وہ کام خراب ہو جاتا ہے سالہ سال سے قرضوں اور رزق کی پریشانی میں مبتلا ہیں بیماریوں روگ ٹینشن نے سکون چھین لیا ہے نسل در نسل جادو کے ڈسے ہوئے ہیں قرض مرض اور فرض کی ادائیگی میں رکاوٹیں ہیں دنیا کا کوئی بھی ناممکن کام جس کو ممکن بنانا چاہتے ہیں اپنی اور نسلوں کی راحت کا سامان چاہتے ہیں تو میرے بھائیوں اور میری بہنوں رجب المرجب کے تیسرے عشرے میں یہ خاص عمل کر لیں انشاءاللہ تعالی پورا سال آفات نظر بد حادثات وبائی امراض تنگدستی اور مشکلات سے محفوظ رہیں گے بہت ہی مختصر سا عمل ہے کرنا آپ نے یہ ہے کہ روزانہ ایک تسبیح یا تین تسبیح یا پانچ تسبیح یا سات تسبیح اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے وضو بے وضو اول و آخر تین تین بار درود شریف پڑھنا ہے اور اس کے درمیان میں یا قہارو یا قہارو اگر ایک جگہ بیٹھ کر پڑھنا چاہیں تو ایک جگہ بیٹھ کر ایک ہی نشست میں پڑھ لیں اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے پڑھوں تو یا قہارو کو روزانہ پڑھنا اپنا معمول بنائیں انشاءاللہ عز و جل جتنا زیادہ تسبیحات پڑھیں گے اتنا ہی جلد آپ کے ضدی پرانے مسائل نسل در نسل چلنے والا جادو مشکلات ختم ہوں گی بس مسائل کا تصور کرتے ہوئے اس تسبیح کو پڑھیں جیسے جیسے انشاءاللہ تعالی یہ تسبیح پڑھیں گے آپ کے انشاءاللہ تعالی خوشحالی تو نگری میں دن مہینے سال بدلتے جائیں گے کوشش کریں کہ اس کو اپنے دوست احباب کے ساتھ بھی زیادہ شیئر کریں تاکہ ان کو بھی اس کا فائدہ ہو سکے ہمیں اجازت ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں اپنا خیال رکھنا اللہ حافظ